अस्सलाम वालेकुम, आदाब अर्ज़ है जी डियर स्वीट लिसनर्स। कहिए क्या हाल अहवाल हैं, कैसे हैं आप सब। दुआ है, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ और नावल की नेक्स्ट एपिसोड के साथ हाज़िर हूँ। नावल जो है वो थोड़ा सुस्ती से आगे बढ़ रहा है लेकिन दिलचस्प है। ख़ास तौर पर रबिया की जानिब से जो है वो कहानी में ट्विस्ट आते रहते हैं, तो जाने अब क्या होगा आगे रबिया के साथ। बाकी सारे किरदारों की तो जो है वो लगी बंधी कहानी चल रही है और अरीशा का अजीबोगरीब अंदाज़ है। न जाने उसके दिल में क्या चल रहा है, दिलो दिमाग में क्या खिचड़ी पक रही है। और उसने अभी तक जो है वो उस लड़के से बातचीत की नहीं की, कुछ कहा नहीं कहा, उसे मंगनी का बताया या नहीं बताया, ये अभी कुछ भी सामने नहीं आया। देखते हैं आगे क्या होता है। मुझे तो सिर्फ ये तजस्सुस है कि रबिया के साथ क्या होने वाला है और वो कैसे उस सब से निकलेगी, कैसे बचेगी। और साथ ही मुझे ये भी है कि राफ़े साहिब जो है वो रबिया के धुआंधार इश्क में मुब्तला होने वाले हैं। अब वो कब होंगे, कब उनका आपस में टकराव होता है, देखते हैं। पढ़ते हैं कहानी की जानिब। कहानी की फरमाइश हमसे की है सैफुल्ला और रंजना गुप्ता जी ने। कहानी का नाम है रेखसारे तमन्ना, मुसन्निफ़ा है माहा मलिक और आज आप सुनेंगे इसकी किस्त नंबर 13। लॉन में खड़ी क्यारियों का जायज़ा लेती अनीका चौंक उठी। चंद लम्हे वो तहय्युर के आलम में खड़ी गेट से अंदर दाखिल होने वाले अफराद की आमद के मकसद के बारे में ख्याल आराई करती रही। फिर जैसे ही उसकी नज़र वर्दा के हाथ में थामे मिठाई के बड़े से डब्बे पर पड़ी, वो उछल ही पड़ी। आँखों में बेतहाशा चमक देते कुमकुमों को रोशन किए वो दौड़ी। अस्सलाम वालेकुम। उसने पोर्टे को पार करके लाउंज की सीढ़ियों पर कदम धरती शफीका हयात और उनकी हमराही में फिरदौस बेगम और अज़रा बेगम को फूलती हुई सांसों से सलाम किया। वालेकुम अस्सलाम, जीती रहो बच्ची। शफीका हयात ने उसकी पेशानी चूमी। फिरदौस बेगम के माथे की सलवटें साफ गिनी जा सकती थीं। अज़रा बेगम खुशदिली से मुस्कुरा रही थीं। उनसे पिछली लाइन में एकान की सरबराही में वर्दा और राबिया बेगम थीं। अनीका सबसे मिलती, सबका अहवाल पूछती उन्हें लाउंज में ले आई। भारी भरकम ख़वातीन सोफ़ों में धंसकर सांस ठीक करने लगीं। अचानक धावा तो नहीं लगा? एकान ने मुस्कुराते हुए पूछा। अरे आपी, वो हंस दी। कमाल करती हैं, आपका अपना घर है ये भी, और अपने घर तो किसी वक्त भी आया जा सकता है, और बुरा मानने का क्या सवाल। मैं तो बहुत खुशी महसूस कर रही हूँ आप लोगों को देख कर। वो तो करोगी बीबी, फिरदौस बेगम मुँह ही मुँह में बुदबुदाईं। सर का बोझ उतर रहा है। अम्मी को बुलाओ बेटी, शफीका हयात बोली। और ये शहला क्या कर रही हैं? अम्मी नहा रही हैं। शहला आपी ड्यूटी से आकर सो गई थी, मैं जगाती हूँ उन्हें। वो खुशी से निहाल हुई जा रही थी, मुड़कर कमरों की जानिब तेज़ी से बढ़ गई। हाशिम मियाँ ने भी कमाल ही किया है। शफीका हयात उसकी पतली कमर को देखते हुए हसरत से सांस भरकर बोली। यही का ख्याल था तो। एक कान पर निगाह डालकर वो बाकी के अल्फाज अदा ना कर पाईं। वो बुरा सा मुँह बनाए उन्हें देख रही थी। अंदरूनी कमरे का दरवाज़ा खोलकर शहला बाहर आई। सभी की मुतजस्सस निगाहें उठी थीं। सोया सोया रूप लिए शहला ने किसी निगाह को महसूस ना किया था। वो शायद नहाकर सोई थी। स्याह बाल नहायत महसूस होती चमक लिए उसके कांधों पर परेशान थे। नींद से लबरेज मासूम और पुरकशिश आँखें थीं। कुदरती गुलाबी लब नरम अंदाज में हल्की सी झींपी झींपी मुस्कुराहट लिए भले मालूम होते थे। ठोड़ी का स्याह दिल जगमगा रहा था। निखरा निखरा रूप अपनी बहार पर था। किसी को कुछ गलत सोचने का मौका दस्तयाब ना हुआ। यहाँ आओ बेटी हमारे पास। शफीका हयात ने अपने और फिरदौस बेगम के दरमियान जगह बनाई। वो धीरे धीरे चलती हुई वहाँ आकर बैठ गई। उन्होंने भी इख्तियार ही उसकी पेशानी चूमी और अपनी चंद लम्हों पेशतर वाली सोच पर शर्मिंदा हुई। उसकी पेशानी पर शर्मो हया का नूर था। उसके वजूद से अब तक अल्हड़ दो शीज़ों की महक उठती महसूस होती थी। वो सर से पाँव तक बहार ही बहार थी। कहीं कुछ कमी ना थी, कोई दाग ना था, कोई झोल ना था। माफ़ करना बेटी, वो बोली। हिंदू माशरे के दरमियान एक तवील अरसे रहे हैं ना, हमारी सोचों पर अब तक उनके गलत नज़रियात के असरात हैं। हालांकि मज़हब इस्लाम तो खुद सोने जैसा है। ये तो अपने साथ रहने वालों को सुनहरा कर देता है। हिंदुओं को हमारे साथ रहकर एहसास हो गया कि उनमें क्या कुछ गलत है। वो बेवाओं के हकूक़ की बात करने लगे हैं। उन्हें मर्दों के साथ जला डालने से बाज आ गए। उनकी दूसरी शादी के बारे में खुद में लचक पाने लगे। और हम मुसलमान, हम उन्हें अपनी अच्छी बातें देकर उनकी गलत सोचें अपने दामन में तबर्रुक की तरह लिए फिरने लगे। हमारा मज़हब तो कुशादा दिली का मज़हब है।
وسیع نظری کی بات کرتا ہے۔ وہم نحوست سب کچھ شدت سے رد کرتا ہے۔ بیواؤں کو، مطلقہ عورتوں کو دوسری شادی کی پرزور تلقین کرتا ہے۔ پورے معاشرے کو پابند کرتا ہے کہ وہ اس بات کو یقینی بنائے کہ کہیں کوئی عورت تنہائی کی زندگی بسر نہ کرے، مرد کی حفاظت اور ذمہ داری میں رہے۔ ہم لوگ یہ سب کہہ تو سکتے ہیں، عمل کرنے کا وقت آئے تو الٹے پھرتے ہیں۔ تعصب سے بولتے ہوئے ان کی نگاہ منیزہ بیگم پر پڑی تھی، جو نہ جانے کب سے سامنے کھڑی ان کی گفتگو سن رہی تھی۔ سلیقے سے دوپٹہ اوڑھے مہربان سی منیزہ بیگم انہیں بہت بھائیں۔ ارے ہمیں خبر ہی نہ ہوئی۔ وہ جلدی سے اٹھیں۔ السلام علیکم۔ منیزہ بیگم نے مسکرا کر حاضرین کو سلام کیا اور شفیقہ حیات سے معانقہ کرنے لگیں۔ فردوس بیگم بھی ساس کی تقریر کے زیر اثر دبا دبا مسکرائی تھیں۔ وہ بھی اٹھ کر منیزہ بیگم کے گلے لگیں۔ ملنے ملانے کے مراحل طے ہوئے ہی تھے کہ انیکا نازک گلاسوں میں ٹھنڈا مشروب لیے چلی آئی اور سب کو سرو کرنے لگی۔ ہم بتا کر نہیں آئے، معافی چاہتے ہیں، شفیقہ حیات نے شربت کا گھونٹ بھر کر کہا۔ دراصل سب لوگ اکٹھے ہو کر رشتے کے متعلق بات کر رہے تھے تو لڑکوں نے شور مچا دیا کہ جب سبھی کچھ طے ہو چکا تو دیر کیسی، آج ہی انگوٹھی ڈال کر آئیں اور بارات کا دن طے کر لیں۔ پھر یہ ہماری صاحبزادی، انہوں نے ایقان کی جانب اشارہ کیا۔ وہ مسکرانے لگی۔ ان کے مغز میں کچھ سما جائے تو نکلنا مشکل، بچوں کی طرح دیوانی ہو کر ضد کرتی ہے۔ بھاگم بھاگ ہاشم میاں کے ساتھ جا کر انگوٹھی اور مٹھائی لے آئیں۔ آدھے گھنٹے میں سبھی کچھ ہو گیا۔ ہم نے بھی سوچا کیا رسوم و رواج کی اس قدر پابندی کرنا، عمر بیت گئی یہی سب کرتے کرتے، حاصل نہ وصول۔ ہم بھی اٹھ کھڑے ہوئے کہ چلو آر یا پار، ہم بھی بچوں کی مان کر دیکھیں۔ وہ کہتے ہیں وہ دیں پرائز، سرپرائز، وہ نچلا لب دبا کر بولی۔ ہاں ہاں وہی۔ سبھی ہنس دیے، شہلا سمیت۔ وہ ازحد مطمئن دکھائی دیتی تھی۔ پچھلے دنوں کا وہ سارا اضطراب، سب بے چینی ختم ہو گئی تھی۔ وہ خود کو ہلکا پھلکا اور مسرور محسوس کر رہی تھی۔ ایک نتیجے پر پہنچنا، بھنور سے کنارے پر پہنچ جانا لگتا تھا۔ اجازت ہے بہن۔ انہوں نے پرس سے مخملی ڈبیا نکال کر منیزہ بیگم کو دیکھا۔ ان کی آنکھیں ڈبڈبا رہی تھیں۔ انہوں نے بمشکل خود پر قابو پا کر اثبات میں سر ہلایا۔ شفیقہ حیات نے بسم اللہ پڑھ کر انگوٹھی شہلا کی انگلی میں ڈال دی۔ شہلا کا سر جھکا ہوا تھا، پلکیں بھاری بھاری ہونے لگی تھیں۔ لبوں پر شرمیلی مسکان کا راج تھا، گالوں پر گلال پھیل رہا تھا۔ ہائے اللہ! ایقان نے پیشانی پر ہاتھ مارا۔ کیمرہ تو بھول ہی آئی میز پر۔ اب ہاشم لڑے گا مجھ سے۔ تم سے یہی امید۔ شفیقہ حیات شہلا کی ہتھیلی پر لفافہ دھرتے ہوئے بولی۔ یہ تمہارے جوڑے کے پیسے ہیں، برا نہ ماننا۔ ہم نے ابھی داستان سنائی نہ کہ کیسے آئے ہیں، لشتم پشتم۔ یہ لیجیے ایقان آپی، آپ کے مسئلے کا حل۔ انیکا نے کیمرہ لا کر اسے تھمایا۔ ہمارے دلہا بھائی کے ساتھ کچھ زیادتی ہوگی۔ سبھی ہنس دیے۔ ایقان جلدی جلدی تصویریں کھینچنے لگی۔ اچانک ہی سب کی توجہ عمر نے اپنی جانب کھینچ لی۔ وہ غالباً ماں کے ساتھ سویا ہوا تھا اور اب اسے ساتھ نہ پا کر پریشان ہو کر باہر چلا آیا تھا۔ اتنے لوگ دیکھ کر وہ مزید پریشان ہو گیا اور جلدی سے شہلا سے لپٹ گیا۔ مما! شہلا اپنی کیفیات سے پلک جھپکتے میں باہر آئی۔ عمر کے گرد بازوں کا مضبوط حصار بنا کر اس نے اس کی پیشانی چوم لی۔ حاضرین خاموش ہو گئے۔ فردوس بیگم گویا بغلیں جھانکنے لگیں۔ ان کے چہرے پر لکھی خفت صاف پڑھی جا رہی تھی۔ منیزہ بیگم نے آگے بڑھ کر عمر کو شہلا سے علیحدہ کرنا چاہا۔ آؤ بچے، نانو پاس آؤ، میں آپ کو اوولٹین بنا کر دوں۔ نہیں، وہ مچلا۔ رہنے دے امی، سو کر اٹھا ہے نا۔ شہلا نے محبت سے اس کے بال سنوارے۔ اب مما کو تھوڑا فری ٹائم دو، عذرا بیگم نے ہنس کر ماحول خوشگوار کرنا چاہا۔ اب آپ اپنی نانوں کو تنگ کیا کرو، تمہاری مما کو تو ہم لے جائیں گے اپنے ساتھ۔ عمر نے کچھ جواب نہ دیا۔ وہ شہلا سے لپٹا ٹکر ٹکر انہیں دیکھے گیا۔ اس کی نگاہوں میں خوف در آیا تھا۔ شہلا کے چہرے پر سے سایہ گزرا تھا۔ فردوس بیگم ماتمی انداز میں بیٹھی تھیں۔ ماشاء اللہ، چشمے بدور، نظر نہ لگے دلہے میاں کے 32 دانتوں سے سجی مسکراہٹ کو۔ ہاشم مسکراتے مسکراتے چونک اٹھا۔ ہنستا ہوا رافع مقابل تھا۔ ہاشم جھیپ گیا۔ ارے تم کب آئے؟ جب آپ چاند میں محبوب کا مکھڑا دیکھ کر فل ٹائم مسکرا رہے تھے۔ وہ بمشکل خود پر قابو پا کر بولا۔ بائی دا وے، یہ نسبت طے ہوتے ہی شرمیلی لڑکیوں کی طرح آپ نے چھت کا رخ کیوں کر لیا؟ خیالی پلاؤ کی دیگ کیا چھت پر ہی پکتی ہے؟ چلنا بندر! ہاشم نے خفت مٹانے کو اسے مکہ رسید کیا۔ تو کیا سمجھے ہم سے دیوانوں کی دماغی کیفیت کو میاں؟ احساسات کو سمجھنے کے لیے تجربات سے گزرنا پڑتا ہے، اور اگر تجربے سے نہیں گزرے تو احساسات کا اندازہ نہیں کر سکتے، لہٰذا یہ دانت اندر کر لو۔ تجربے سے کیسے نہیں گزرے؟ رافع معنی خیزی سے بولا۔
तजर्बे से तो अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक गुजरे हैं। हाँ तो ठीक ठाक गुजर गए ना, मसला यही है, ठग से लगी नहीं तुम्हें, वरना तुम भी यूं ही दांत न कोसते चांद को देखकर। हाशिम अपनी शर्मिंदगी पर काबू पा चुका था और अब माइल बेड ढिठाई था। राफे की मुस्कुराहट हल्की हुई और मफहूम बदलने लगी। अब वो कुछ सोचता हुआ नजर आता था। यार राफे, हाशिम ने हलकोरे लेती हवा के सामने सीना सपर होकर कहा। यार एक नज़म लिख मेरे लिए। राफे चौंक उठा। क्या मतलब? यार अजीब सी कैफियत है मेरी, इतनी बड़ी खुशी से गुजर रहा हूँ और मुझे खुद से ढेर सारी बातें कहने का जी चाह रहा है। हवा की बाहों में बाहें डालकर चांद की चांदनी से लुत्फ़अंदोज़ होते हुए भी मुझे अधूरेपन का एहसास सता रहा है, जैसे कहीं कोई कमी है, जैसे खुशी पूरी तरह से खिल नहीं रही, जैसे मैं खुद से ठीक तरह से बातें नहीं कर पा रहा। यार ऐसे आलम में एक चीज़ सहारा देती है, जानता है क्या? राफे उसके चेहरे पर बिखरी दिलकशी हैरान आंखों से समेट रहा था। वो कुछ कह ना पाया। शायरी, दिल की तहों से निकलते नगमे में ढले अल्फाज कैफियत की तकमील करते हैं। यार राफे, कुदरत ने तुझे हमसे दीवानों के एहसासात की तकमील करने का ढंग दिया है। हमारे जज्बात की तश्कील का हुनर है तेरे पास। यार राफे, कुछ कह, कुछ बोल, कुछ सुना मुझे, ऐसी बात जो दिल से निकले और दिल में उतर जाए। मुझे सुनकर यूँ लगे जैसे तूने मेरे जज्बात को ज़ुबान दी है। जो बात मैं खुद से ना कह पाया वो बात कह दे मेरे दोस्त। क्या कहूँ? राफे हंस दिया। क्या कहना चाहता है तू खुद से? अपनी खुशी का मुकम्मल एहसास दिलाना चाहता हूँ खुद को। उसके तसव्वुर को हकीकत की सतह पर लाकर अपनी खुशी शेयर करना चाहता हूँ। फ़र्ज़ कर राफे, इतने सालों तो किसी को दीवानावार चाहता हो और अचानक तुझे उसकी हमराही का एजाज़ हासिल होने लगता है तो क्या कहता? राफे सोच में पड़ गया। ठंडी मतवाली हवा उसके कानों में सरगोशी करते हुए गुजरी। बादल के महीन गलाफ को हटाकर चांद ने झांका और मुस्कुराया। जंगली गुलाबों की भटकी हुई खुशबू किसी झोंके का हाथ थामकर उसके बेहद करीब से गुजरी। उसकी ब्राउन आंखें दूर देखने लगी थीं। उसका तख़य्युल चांदनी के साथ साथ भटकने लगा। उसकी हमराही बिलाशुबा तुम्हारी बेलौस चाहत का एहसास है हाशिम। फिर वो बोला, जब उससे मिलो तो बताना कि तेरी आँख की ये रोशनी मेरे खून दिल की लकीर है, तेरी जुल्फ़ की ये चांदनी मेरे ख्वाबों की ताबीर है। ये कशिश थी मेरे ख़्याल की जो यूँ थम गए हैं तेरे कदम। ये तेरी अदाए दिल बरी मेरी चाहतों की असीर है। मेरी बेबसी में सवाल हैं, तेरा नक्श नक्श जवाब दे। मेरी माह रूह कोई बात कर, तू ना बुत है ना तस्वीर है। ओ राफे, हाशिम ने भींच लिया। ग्रेट। राफे हैरान परेशान खड़ा था। मैं पागल हो जाऊंगा, वो बड़बड़ाया। ये सब क्या है? खुशी में मगन हाशिम ने कुछ ना सुना था। मेरी माह रूह कोई बात कर, तू ना बुत है ना तस्वीर है। हाशिम मुस्कुराया। वो पीसी पर एकान की उतारी हुई तस्वीर एनलार्ज करके देख रहा था। कंप्यूटर स्क्रीन पर शहला का शर्मगी मुस्कुराहट से सजा हुआ चेहरा जगमगा रहा था। उसका सर कतरे झुका हुआ था। आंखों के दरीचों पर पलकों की चिलमन गिरी हुई थी। हाशिम को बेकली महसूस हुई। उन निगाहों में देखना चाहता था। महज एक शर्मगी मुस्कुराहट उसके हर सवाल का जवाब ना थी। कैसे गुजरेंगे ये चंद रोज़ तुम्हारे बगैर? वो बड़बड़ाया। मैं इन आंखों में देखना चाहता हूँ शहला, जहाँ मेरे कई कीमती बरस कैद हैं। मुझे उन लम्हों का सुराग चाहिए। उसके मोबाइल की बीप बजने लगी थी। वो चौंक उठा। अपनी जगह से उठकर वो अपने बेड की जानिब आया। स्क्रीन पर रोशन नंबर के साथ शहला का नाम दर्ज था। हाशिम के दिल की कली खिल गई। हाशिम मियाँ, कबूलियत का वक्त है, मांग लो और कुछ। उसने मुस्कुराते हुए मोबाइल कान से लगाया। अस्सलामुअलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। उसकी मध्यम आवाज़ आई। तारुफ़ की ज़रूरत तो शायद नहीं। जी नहीं, मेरे मोबाइल ने आपका तारुफ़ करवा दिया है, वो शरारत से बोला। कहिए, मिजाज बखैर हैं? जी शुक्रिया। खुश हैं आप? वो चंद लम्हों के लिए खामोश हो गई। मुतमईन हूँ। फिर वो बोली। चलिए, उसने सांस भरी, इतना भी बहुत है। मुझे एक ज़रूरी बात करनी थी हाशिम साहब। बेवक्त आपको ज़हमत इसीलिए दी है। वो मोहतात अंदाज़ इख्तियार करने लगी थी। माई गॉड, उसने बेबसी से कहा। शहला प्लीज़, अजनबियत की इस दीवार में अब तो कोई दरीचा वाह कर लीजिए जहाँ से शनासाई झांके, दोस्ती मुस्कुराए, मानवियत बातें करे। आप तो बेमहरी की हद करती हैं। उसके लहजे में बेपनाह शिकायत थी। शहला धीरे से हंस दी। अच्छा, माफ़ी चाहती हूँ। एक और अजनबी जुमला, वो फ़ौरन बोला। वो तज़ब्ज़ब का शिकार होकर खामोश ही हो गई।
हाशिम نے چند لمحے اس کے بولنے کا انتظار کیا، پھر تھک کر بولا، چلیے کہیے کیا کہنا چاہتی تھیں آپ کو شناسائی کی زبان نہیں آتی تو اجنبیت کی بولی میں ہی بات کریں، لیکن بات تو کریں۔ ہاشم صاحب ہٹا دیں، آج وہ بے حد حق کے ساتھ بات کر رہا تھا۔ اچھا ہاشم، وہ کھنکاری، گویا کسی کمی کا احساس ہوا تھا۔ میں آپ سے یہ پوچھنا چاہتی ہوں کہ عمر کے متعلق آپ نے کیا سوچا ہے؟ وہ سب کچھ جو عمر کے متعلق آپ سوچتی ہیں۔ وہ ہنسا۔ عمر کے معاملے میں کبھی بھی خود کو مجھ سے علیحدہ کر کے نہ سوچیے گا۔ شہلا نے جیسے پرسکون سانس بھری تھی۔ میں اسے اپنے ساتھ رکھوں گی، ہر جگہ، خواہ وہ میری ماں کا گھر ہو یا آپ کا۔ اچانک ہی ہاشم خاموش ہوا تھا۔ فاروق حسن کے چند الفاظ دماغ کے کسی خفیہ گوشے سے نکل کر حافظے کی سطح پر ابھر آئے تھے۔ اس گھر میں ہماری نسل پروان چڑھے گی۔ وہ سخت لہجہ، وہ ٹھوس اور حتمی بات۔ وہ کیسے بھول گیا تھا اتنی اہم بات؟ یہاں تو خیالات کا سخت ٹکراؤ ہونے جا رہا تھا۔ آپ خاموش کیوں ہیں؟ وہ جیسے ڈر کر بولی۔ دیکھیے، آپ کے ذہن میں اگر کوئی اور خیال ہے تو ابھی کلیئر کر دیں۔ اتنا طے ہے کہ میں عمر کے بغیر نہیں رہ سکتی۔ ہاشم کے دماغ میں خطرے کا الارم بجنے لگا۔ شہلا، میرا یقین کیجیے، فوراً سے پیشتر وہ بولا، میں زندگی کے ہر موڑ اور ہر معاملے میں آپ کا ساتھ دوں گا، اور یہ تو آپ کی زندگی کا ایک بے حد اہم معاملہ ہے۔ آپ کو چاہیے کہ آپ شادی سے پہلے ہی اپنے گھر میں یہ پوائنٹ کلیئر کر دیں۔ وہ آہستگی سے بولی، بعد میں کسی قسم کی بدمزگی نہ ہو۔ بہتر جناب، وہ بشاشت سے مسکرایا۔ مزید کوئی حکم؟ یہ حکم نہیں، گزارش ہے، عاجزانہ التماس ہے۔ اوہ، اس نے بے بسی سے آنکھیں میچ لیں۔ وہی خیریت سے بھرے الفاظ، آخر آپ کب اپنی لگیں گی؟ شہلا نے چھینپ کر فون بند کر دیا۔ وہ بے حد احتیاط سے فارم فل کر رہی تھی۔ اپنے پچھلے ڈاکیومنٹس وہ اپنے ساتھ ہی لائی تھی۔ ان میں سے ضروری ڈیٹا وہ بہت انہماک کے ساتھ فارم پر منتقل کر رہی تھی۔ کھٹ کھٹ کی آواز نے تمدن کی آمد کا پتہ دیا تھا۔ ربیہ نے ڈر کر جلدی سارے کاغذات تکیے کے نیچے کر دیے اور اوپر رسالہ رکھ کر پڑھنے لگی۔ وہ کمرے میں چلا آیا۔ چند لمحے دروازے کے قریب ہی کھڑے ہو کر وہ اس کی مصروفیت کا اندازہ کرتا رہا۔ ربیہ رسالے میں پوری طرح محو دکھائی دیتی تھی۔ پھپھو کہاں ہے؟ بالآخر وہ بولا۔ جی، اس نے سر اٹھایا۔ پھپھو سبزی خریدنے گئی ہیں۔ اس نے ٹٹولتی ہوئی نگاہوں سے اسے دیکھا، پھر اس کی نظر تکیے کے نیچے سے جھانکتے کاغذ پر پڑی۔ ایک کپ چائے بنا دو، وہ بولا۔ ربیہ نے آنکھیں میچیں۔ وہ دل ہی دل میں یہی دعا مانگ رہی تھی کہ کہیں وہ اسے کسی کام سے اٹھا نہ دے۔ جی اچھا، وہ چند لمحے رک کر بولی۔ ابھی بنا دیتی ہوں تمدن بھائی۔ تمدن وہیں کھڑا رہا۔ ربیہ کسمسا کر رہ گئی۔ اٹھ بھی جاؤ۔ ربیہ نے بے بسی سے اس کی جانب دیکھا، پھر اپنی جگہ سے اٹھ کر چپل پہننے لگی۔ وہ چاہتی تھی اس سے پہلے تمدن کمرے سے نکل جائے، اسے وہ کاغذات وہاں سے اٹھا لینے کا موقع مل جائے، لیکن ایسا ناممکن لگنے لگا۔ وہ ہنوز وہیں کھڑا اس کے اٹھنے کا انتظار کر رہا تھا۔ ربیہ کو وہاں سے ٹلتے ہی بنی۔ اس کی جانب درس دیدہ نگاہوں سے دیکھتی وہ کمرے سے نکل کر کچن میں چلی آئی۔ بے کلی اور اضطراب کے عالم میں اس نے جلدی ساس پین کھنگال کر چائے کا پانی چولہے پر رکھ دیا۔ باہر صحن میں گیٹ کھلنے کی آواز آئی تھی۔ شاید مینا سبزی وغیرہ لے کر آ گئی تھی۔ وہ باہر سے آ کر چند لمحے کے لیے کمر سیدھی کرنے ضرور لیٹتی تھی۔ ان کے تکیے کے نیچے اس نے گویا پٹاخے رکھے ہوئے تھے۔ اس کے دل میں ان پٹاخوں کے چلنے کی آوازیں ابھی سے گونج رہی تھیں۔ مینا کچن میں چلی آئیں۔ ان کے ہاتھ میں ٹوکری تھی۔ ربیہ نے جلدی سے ان کے ہاتھ سے ٹوکری لے لی۔ سب سبزی دھو کر رکھنا ہے، قیمہ بھی لائی ہوں، دھو کر فریزر میں رکھو۔ جی، وہ مریل انداز میں بولی۔ چائے دوں آپ کو؟ نہیں، مجھے ہر وقت کی چائے پسند نہیں، وہ خفگی سے بولی۔ میں تمدن بھائی کے لیے بنا رہی ہوں، اس نے جلدی سے وضاحت کی۔ مینا بیگم نے گھور کر اسے دیکھا۔ لیمو لائی ہوں، پھر وہ بولی، مجھے سکنجین بنا کر دو۔ جی اچھا، وہ فرما برداری سے بولی۔ تمدن کے لیے چائے اور مینا بیگم کے لیے سکنجین کا گلاس لیے وہ کمرے میں داخل ہوئی تھی کہ اس کی گویا روح قبض ہونے لگی۔ تمدن اس کا فارم ہاتھ میں لیے غور سے دیکھ رہا تھا۔ سب کاغذات اس کے سامنے پڑے تھے۔ تمدن بھائی، ربیہ جلدی سے بولی، یہ میرے ہیں۔ تمدن نے خشمگی نگاہیں اٹھائیں۔ کس نے لا کر دیا ہے یہ؟ ترانہ نے، اس نے کمزور لہجے میں کہا۔ کیوں منگوایا ہے تم نے؟ وہ گرایا۔ میں پڑھنا چاہتی ہوں۔ تمدن چند لمحے اس کی جانب دیکھتا رہا، پھر اس نے فارم پھاڑ کر ٹکڑے ٹکڑے کر دیا۔ ربیہ کے لبوں سے سسکی تک نہ نکل سکی۔ وہ دم بخود اس کی حرکت دیکھتی رہی۔ تمدن نے فارم کے ٹکڑے وہیں فرش پر پھینک دیے اور حقارت سے اسے دیکھنے لگا۔ پڑھنا چاہتی ہو؟ کیا تیر مار لو گی چند کتابیں اور پڑھ کر؟ ترانہ اور سہولت کی طرح کمانے نکل کھڑی ہوگی؟
ہم تمہیں پڑھنے کی اجازت نہیں دیں گے، تمہارے لیے ہم لوگوں نے کچھ اور سوچا ہے۔ ربیہ کے خاموش آنسو اس کے دل پر گر رہے تھے۔ وہ کسی بت کی مانند ساکت کھڑی رہی۔ وہ پوچھنا چاہتی تھی کہ قرہ فال میں اب کون سی سزا اس کے نام کی پرچی کے ساتھ نکلی ہے، لیکن اس کی قوت گویائی غم، غصے اور بھرپور احتجاج کو دبانے میں مصروف تھی، سو وہ اس کا ساتھ نہ دے سکی۔ سبزی دھو کر رکھو اور کریلے پکاؤ آج۔ مینا بیگم بے حد مسرور نظر آ رہی تھیں۔ انہوں نے بڑھ کر ٹرے اس کے ہاتھوں سے لے لی تھی۔ ربیہ بے جان قدموں کو گھسیٹتی ہوئی کمرے سے نکل گئی۔ ترانہ اسے ڈھونڈتی آوازیں دیتی چھت پر چلی آئی، پھر وہ سیڑھیوں کے پاس ہی کھڑی ہو گئی۔ ربیہ چھت کے آخری کونے پر چھوٹی دیوار سے ٹیک لگائے ناہموار فرش پر بیٹھی تھی۔ اس کے انداز غیر معمولی تھے۔ ایسا کبھی نہ ہوا تھا کہ ترانہ کی آمد پر وہ یوں کونے میں گھسی بیٹھی رہتی یا اس کی پکار کا کوئی جواب نہ دیتی۔ اب وہ سر جھکائے بیٹھی تھی، اس نے سر اٹھا کر ترانہ کو دیکھا تک نہ تھا۔ ترانہ کو پریشانی لاحق ہوئی، وہ اس تک پہنچی۔ ربیہ کی گود میں اس کی ڈائری کھلی پڑی تھی، انگلیوں میں قلم ڈھیلے انداز میں جھول رہا تھا۔ ربیہ کی نگاہیں ڈائری کے صفحے پر جمی ہوئی تھیں۔ ربیہ، ترانہ اس کے قریب بیٹھ کر محبت سے بولی۔ جواب آنے میں چند لمحے لگے تھے۔ کیا بات ہے، تم یہاں کیوں بیٹھی ہو؟ ربیہ نے ایک گہری سانس بھری۔ نیچے بہت گھٹن ہے ترانہ، میرا دل گھبرا رہا تھا، میرا دم گھٹ رہا تھا، مجھے لگتا تھا میں مر جاؤں گی۔ اتنی گھٹن تھی، اتنی۔ ترانہ گھبرا گئی، اس نے ربیہ کا ہاتھ تھام لیا۔ ربیہ، کیا ہوا؟ کسی نے کچھ کہا تم سے؟ اس نے نفی میں سر ہلا کر حلق میں گرتے آنسو نکلے۔ پھر میں نے پہلے کبھی تمہیں اس قدر پریشان نہیں دیکھا۔ پریشان تھی، اب نہیں ہوں، وہ بولی۔ یہاں بیٹھی کیا کر رہی تھی؟ ترانہ کی الجھن اس کے ادھورے جوابوں سے بڑھ رہی تھی۔ میں خود کو سمجھا رہی تھی۔ کیا؟ ربیہ نے پہلی مرتبہ چہرہ اٹھا کر اس کی جانب دیکھا۔ اس کی آنکھیں لال ہو رہی تھیں، بال بکھرے ہوئے تھے۔ ترانہ نے بے ساختہ ہی اس کی گود میں رکھی ڈائری کی جانب دیکھا۔ ربیہ نے ڈائری اٹھا کر اس کے ہاتھوں میں دے دی۔ ترانہ اس کے چہرے پر ایک نگاہ ڈال کر ڈائری میں لکھی ہوئی تحریر پڑھنے لگی۔ اپنے کاندھوں پر لیے اپنے گناہوں کی سلیب، وقت کی شاہراہ پر ہم کیوں گامزن، کیا جانیے؟ کیوں نگاہیں بے مہر ہیں، کیوں تبسم زہر خند؟ کیا ہوئے اس شہر کے شیریں سخن، کیا جانیے؟ دل کے سہتا تھا غلط انداز لہجے بھی پرب، کیوں محض نظروں سے ہوتی ہے تکن، کیا جانیے؟ کیا کہیں عزلت نشینی کیوں ہمیں راس آ گئی، کس سے تنہائی میں ہے محو سکن، کیا جانیے؟ ترانہ نے اسے الجھی نظروں سے دیکھا۔ یہ سب کیا ہے ربیہ؟ کس نے لکھا ہے یہ؟ میں نے، اس کے لہجے میں ٹھہراؤ تھا۔ تم نے؟ کیوں؟ کتھارسس کے لیے شاید، وہ بے یقینی سے بولی۔ ترانہ کا سر جھک گیا، وہ سوچ میں پڑ گئی تھی۔ پھر اس نے سر اٹھایا، اسے شاید کوئی سرا ہاتھ آیا تھا۔ تم نے فارم فل کیا؟ ربیہ خالی نظروں سے اس کا چہرہ دیکھنے لگی۔ ترانہ، تمدن بھائی نے میرا فارم پھاڑ دیا۔ اس کے گلے میں آنسوؤں کی نمی سی گھلنے لگی۔ وہ کہتے ہیں مجھے پڑھائی کی ضرورت نہیں، وہ کہتے ہیں سب گھر والوں نے میرے لیے کچھ اور سوچا ہے۔ کیا؟ ترانہ بولی۔ کیا سوچا ہے؟ اس نے نفی میں سر ہلایا۔ مجھے نہیں پتا۔ ترانہ کسی سوچ میں پڑ گئی، پھر اس نے سر اٹھایا۔ تم ٹھیک کہتی تھی ربیہ، تمہارے جیسی لڑکی اس گھر میں رہے گی تو ضرور مر جائے گی۔ میں تمہارا ایڈمیشن کروا دوں گی اور تمہیں ہاسٹل میں کمرہ بھی دلوا دوں گی، تم بالکل فکر مت کرو، اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ مینا کی آواز پر دونوں بری طرح سے چونکی تھیں۔ وہ نہ جانے کب آ کر ان کے سروں پر کھڑی ہو گئی تھیں۔ ترانہ اور ربیہ سر اٹھائے انہیں دیکھنے لگی۔ ان کے لبوں پر دل جلانے والی مسکراہٹ تھی۔ کیا کہنا چاہتی ہیں پھپھو آپ؟ ترانہ نے دلیری سے پوچھا۔ ربیہ کو نہ کہیں جانے کی ضرورت ہے نہ پڑھائی کی، ہم اس کے بڑے ہیں، اس کے متعلق زیادہ بہتر سوچ سکتے ہیں۔ پھر کیا سوچا بڑوں نے؟ ترانہ نے تلخی سے پوچھا۔ تمدن ربیہ سے شادی کرنا چاہتا ہے، وہ اطمینان سے بولی تھی، اور میرے خیال میں اس میں کوئی حرج بھی نہیں ہے، بن ماں باپ کی بچی کا ٹھکانہ بھی پکا ہو جائے گا۔ ترانہ نے ہراساں ہو کر ربیہ کے چہرے کی طرف دیکھا۔ شوں کر کے کوئی پھلجھڑی چھوٹی تھی، ربیہ کے چاروں جانب دھماکے ہونے لگے۔ اس کی آنکھوں نے دیکھنا چھوڑ دیا، کانوں نے سننا موقوف کیا، ذہن نے سوچنا بند کیا۔ ہر طرف اندھیرا ہی اندھیرا تھا۔ وہ روئے زمین پر تنہا کھڑی تھی، بالکل تنہا۔ ترانہ کو اپنے حواس بحال کرنے میں کچھ وقت لگا۔ وہ گمسم بیٹھی ربیہ کو ایک نظر دیکھتے ہوئے مینا کے سامنے جا کھڑی ہوئی۔ یہ آپ کیا کہہ رہی ہیں پھپھو؟ وہ قدرے ترش لہجے میں بولی۔ شادی کسی فرد واحد یا اس کے گھر والوں کی خوشی اور مرضی کا نام تو نہیں ہے۔ شادی تو بندھن ہے، دو افراد کو آپس میں جوڑتا ہے، کسی ایک شخص کی مرضی کے تحت بندھن نہیں بندھ جاتے۔
रबिया की मर्जी जाने बगैर आपने ये फैसला कैसे कर लिया? मैना बेगम ने रबिया की जानिब देखा। उनकी निगाहों में बेपनाह तहकीर थी। इसकी क्या मर्जी होगी? अकेली लावारिस लड़की जिसका ना कोई आगे ना पीछे, हम ही हैं अब इसके सर पर, और मशरकी लड़कियां अपने सरपरस्तों के सामने ज़ुबान नहीं खोलती। इसे तो सहारा ही चाहिए, सर छुपाने को जगह चाहिए, खाने को 2 वक्त की रोटी चाहिए। मिल रहा है ना यहाँ इसे ये सब कुछ, फिर रिश्ता जोड़ने में एतराज़ कैसा? यूँ तो ये कोई हॉस्टल है ना दारुल अमान। तमद्दन से इसका निकाह हो जाएगा तो लोगों के मुंह भी बंद हो जाएंगे, इसे इज्जत मिल जाएगी, बंदे का नाम मिल जाएगा। अभी ये है क्या? फुप्पो, तराना अजहर तासुफ से बोली थी। ये एक मुकम्मल ज़ात है। अगर इसके सर पर बाप का साया नहीं, माँ की नर्म गोद से मुयस्सर नहीं, तो इससे उसकी ज़ात अधूरी नहीं हो जाती। ये एक वजूद है, ठोस हकीकत। इसको जो कुछ मिल रहा है ये उसकी पाई पाई का हिसाब चुका रही है। जिस्मानी, रूहानी, ज़हनी थकन, हर तरह से हक अदा कर रही है ये उस अजीम एहसान का जो हम इसको यहाँ रख कर रहे हैं। और किन लोगों की ज़ुबानों की फ़िक्र है आपको? ये मोहल्ले वाले, चंद एक दूर दराज के रिश्तेदार जो महज किसी के मरने पर बमुश्किल पुरसा देने पहुँचते हैं। अगर आप उन्हीं लोगों की बात कर रही हैं तो आपकी याददाश्त बहुत कमज़ोर है भूपो। उन्हीं लोगों ने सहूलत के लिए भी। तराना, मैना बेगम की आवाज़ गम और गुस्से से फट गई। ज़ुबान को लगाम दो, तुम जानती हो किससे मुखातिब हो। ऐसा ही अफसोस अभी रबिया को हुआ फुप्पो, मुझे हुआ, अब आपको हुआ तो आपने जाना कि ज़ुबान का गलत इस्तेमाल किस कदर अज़ियत पहुंचा सकता है। तराना ने तासुब से गहरी सांस भरी थी। ये हॉस्टल या दारुल अमान नहीं, ठीक है। ये लड़की अगर यहाँ आने के बजाय किसी दारुल अमान का रुख करती तो शायद इसकी ज़हनी अज़ियत यहाँ के मुकाबले में कुछ कम ही होती। मुझसे क्या बहस कर रही हो तुम? वो दांत कचकचा कर बोली। अपने भाई से क्यों नहीं पूछती जाकर जो बेताब हो रहा है? फिर अपने बाप से पूछो जिसने इस लड़की को बहू बनाने की ख्वाहिश का इजहार किया है। ये यहाँ मुझे तो सोने के अंडे नहीं देती। ज़रूर पूछूंगी, तराना बिफर कर बोली। रबिया की मर्ज़ी के खिलाफ कुछ नहीं होगा, ख्वाह मेरा भाई कितना ही बेताब या बाप। ये एक जीती जागती सांस लेती बाशऊर लड़की है और ये घर बेदर का गुंबद है। ठीक है, मैना बेगम कदर सहूलत से बोली। पहले तुम रबिया की मर्ज़ी तो पूछ लो ना, क्या खबर उसे इस रिश्ते पर एतराज़ ना हो। तमद्दन में कोई बुराई तो नहीं है, छड़े छांटों के मिजाज तो कुछ भड़कीले होते ही हैं। शादी के बाद सभी ढीले पड़ जाते हैं, बीवी की मानने लगते हैं। वह नरम पड़ने लगी। फिर यह भी तो देखो कि हम सब रबिया से कितना प्यार करने लगे हैं। ये तो हम सबकी ज़रूरत बन गई है। तुम्हारे अब्बू तो इसके बगैर ना खाना खाते हैं ना दवाई पीते हैं। तुमसे और सोलत से इसकी बहनों जैसी मोहब्बत है। तमद्दन तो खैर इसके गुण गाता ही है, तसव्वुर भी बहुत लगाव रखता है इससे। फिर इतनी अच्छी लड़की को हम पराए घर भेजें और पराई अनजानी लड़की ब्याह कर अपने घर लाएं तो ये तो खुली बेवकूफ़ी ही होगी ना। न जाने आने वाली कैसी हो, घर वालों से उसका बर्ताव कैसा हो। रबिया तो हमें बिल्कुल घुल मिल गई है। खून अपना हो तो मोहब्बत की खुशबू तो महसूस हो जाती है। शादी तो हमने रबिया की भी करना है और तमद्दन की भी। फिर क्यों ना रिश्तेदारी को मज़ीद मजबूत कर दिया जाए, आखिर इसमें हर्ज ही क्या है। उनके लहजे में इसरार था। तराना अब किसी सोच में गुम थी। मैना बेगम ने सर झुकाए बैठी रबिया को एक नज़र देखा, फिर तराना के तासुरात जानने की कोशिश की। अब देखो ना तराना, वो बेहद मीठे लहजे में बोली, तुम्हारे अब्बू की देखभाल कितना मुश्किल मरहला है। अल्लाह उन्हें लंबी उम्र दे, लेकिन उम्र तो रब लिखता है ना। न जाने अभी उन्होंने कितने साल उसी पलंग पर गुजारने हैं। मैं कहती हूँ ये रबिया का ही हौसला है जो उनकी ऐसी बेहतरीन देखभाल करती है। एक बेटी ही बाप की ऐसी खिदमत कर सकती है। आजकल की बहुओं का तो काम नहीं ये। तराना ने एक गहरी सांस भरी थी। हम इसके साथ कोई ज़्यादती ना कर बैठे फूफो, जो कुछ भी हो इसकी खुशी के मुताबिक होना चाहिए। ये अपनी मर्ज़ी से बिना कोई नया रिश्ता बनाए यहाँ रहना भी चाहे तो ये इसका हक़ है, और अगर इसकी सोच में तब्दीली आए तो ये भी इसकी मर्ज़ी होगी। तो तुम पूछ लो ना। वो मुस्कुराई। लड़कियाँ अपने दिल की बातें अपनी सहेलियों से ही तो करती हैं, और इतने अरसे से तुम दोनों एक दूसरे से अपने दिल की बातें कहती आ रही हो, जानती हो एक दूसरे को। मैं कहती हूँ 1-2 दिन इस मौजू पर खुलकर आपस में गुफ्तगू कर लो। तुम अपने भाई और बाप की तरफ से अपनी सहेली को कायल करने की कोशिश करो। भला कौन सी ऐसी नामुमकिन बात है? हम कोई जबरन तो निकाह नहीं पढ़वा देंगे। ठीक है, तराना बोली, करते हैं बात, फिर मैं आपको इसका जवाब बता दूंगी। उन्होंने मुस्कुराकर सर हिलाया। जाते जाते वो रबिया के सर पर दस्ते शफकत फेर कर गई थी। आप ही सच्ची, मैं तो डर ही गई। उसका चेहरा बिल्कुल पत्थर का हो रहा था और आंखों में कोई एहसास, कोई जज्बा नजर न आता था। बिल्कुल रोबोट लग रही थी। वर्दा दोनों हाथ गोद में रखे गहरी सोच में गुम बैठी थी। नाइमा ने ज़रा ठहर कर अपनी बात का असर देखना चाहा, फिर मुतमईन होकर रीस्टार्ट हुई। और मुमानी जान, उन्हें तो न जाने कौन सा ख्याल सता रहा था। पहले तो उन्होंने कोशिश की कि मैं अरीशा से मिले बगैर ही चली जाऊं,
پھر واپسی پر مجھے روک کر بولیں کہ کسی سے کچھ کہنا نہیں۔ ان کا مطلب تھا عریشہ کے رویہ کے متعلق۔ وردہ نے ملامتی نظروں سے اسے دیکھا۔ پھر بھی تم مزے لے لے کر مجھے سب کچھ بتا رہی ہو، حالانکہ تمہیں یہ بات خود تک محدود رکھنا چاہیے تھی۔ اوف وہ جھنجھلائی۔ آپ کو ہی بتا رہی ہوں نا، کوئی ڈھول لے کر محلے میں تو نہیں نکل گئی۔ اور یوں بھی آپ کو تو پتہ ہے میرے پیٹ میں درد ہو جاتا ہے کوئی بات چھپانے کی کوشش کروں تو، اس لیے کم از کم کسی سے تو ڈسکس کرنا ہی ہوتا ہے بندے کو۔ عموماً وہ بندہ آپ ہی ہوتی ہیں۔ مجھے ہی بتا رہی ہو یا مجھ سے پہلے بھی کہیں پہنچا آئی ہو؟ وردہ نے اسے گھورا۔ میری توبہ، اس نے کان پکڑے۔ مومانی جان مجھے گردن سے پکڑ لیں گی؟ کم از کم عذرا مومانی کے گھر یہ بات نہ پہنچے، وردہ نے اسے تنبیہ کی۔ ثانیہ یا سدرا سے اس موضوع پر کوئی بات مت کرنا۔ تانیہ سے، اس نے ڈر کر لبوں پر زبان پھیری۔ کر چکی ہو، وردہ نے اسے بری طرح سے گھورا۔ ابھی وہ تو منگنی کے دوسرے دن کی بات ہے، وہ منمنائی۔ ہم تو منگنی پر ڈسکشن کر رہے تھے، میں نے کچھ بھی نہیں کہا تھا۔ وہ بولی تھی کہ عریشہ کا منگنی کے دن رویہ نارمل نہیں تھا۔ ہاں خیر، وہ بڑبڑائی، یہ کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں، سبھی نے محسوس کر لیا تھا، لیکن زیادہ تر نے اسے اہمیت نہ دی۔ سبھی جانتے ہیں کہ عریشہ سرپھری سی لڑکی ہے، ذرا سی بات پر خفا ہو جایا کرتی ہے۔ اتنے دن بعد بھی وہ نارمل نہیں ہوئی، تب یہ فکر کی بات ہے۔ آخر وہ چاہتی کیا ہے؟ اگر اسے نافع پسند نہیں، اسے حامی ہی نہیں بھرنا چاہیے تھی۔ بیچارہ نافع، نائمہ نے تعصب سے سر ہلایا۔ پھنس گیا بری طرح سے۔ بس فضول ہی بولنا تم، مجھے تو تمہارا ہی خوف رہتا ہے، ہر وقت کہیں نہ کہیں کچھ نہ کچھ بک دیتی ہو، اور پھر امی کو باتیں سننا پڑتی ہیں۔ وردہ نے فوراً ڈانٹا۔ رائمہ آپی کی شادی پتہ نہیں کیوں پہلے کر دی امی نے، اس نے منہ بنایا۔ آپ کی کر دیتی تو میری پیشیوں سے جان چھوٹتی۔ بہن سمجھ کر میں اپنے دل کی باتیں کرتی ہوں، آپ فوراً ڈانٹنا شروع کر دیتی ہیں۔ رائمہ آپی اتنی دلچسپی سے میری باتیں سنتی ہیں، خوب ہاں میں ہاں ملاتی ہیں، اور اگر میں کوئی نئی تازی نہ سناؤں تو ان کا تو دن ہی بیکار آتا ہے۔ وردہ کو بساختہ ہنسی آ گئی۔ میں تمہارا اینٹی بدھو پن اسکواڈ ہوں، اس لیے۔ اس نے خفا بیٹھی نائمہ کے سر پر ایک چپت لگائی۔ سمجھتی تو کچھ ہو نہیں، سوچنا تمہیں ویسے ہی نہیں آتا، بی جمالو بنی پھرتی ہو اور اپنی اس ڈیوٹی پر بہت خوش رہتی ہو۔ اچھا تو محترمہ عقل کل صاحبہ، ذرا سی روشنی پھینکی اپنی عقل کے مینار سے اور بتائیے کہ میں نے کون سے بدھو پن کا مظاہرہ کیا ہے؟ عریشہ نافع سے منگنی کر کے خوش نہیں ہے تو اس میں میرا کیا قصور ہے؟ مجھے کیوں حکم ازواء بندی اس قدر شدت سے مل رہا ہے؟ وردہ خاموش ہو کر اسے گھورنے لگی۔ جانتی ہو نا اس گھر کے بزرگوں کو، گھر کے رشتے گھر ہی میں جوڑنے کا کتنا کریز ہے، لڑکوں کے خاندان سے باہر جانے کا تصور ہی ان کے لیے کتنا روح فرسا ہے۔ ہاشم بھائی بیچارے ابھی تک سخت تنقید کی زد میں ہیں، اس حساب سے لڑکیوں کی مائیں بھی یہی کچھ سوچتی ہیں۔ نافع کے لیے عریشہ اور تمہارا دونوں نام زیر غور رہے۔ بزرگوں نے فیصلہ عریشہ کے لیے سنایا کیونکہ وہ کہتے کہتے جھجکی۔ وجہ تم جانتی ہو۔ اب اگر تمہارے منہ سے یہ پروپیگنڈا کسی نے سن لیا کہ عریشہ اس رشتے سے ناخوش ہے تو جانتی ہو اس کا منطقی نتیجہ کیا نکلے گا؟ سب یہ کہیں گے کہ تم جلن میں یہ سب کہہ رہی ہو کیونکہ تمہیں چھوڑ کر عریشہ کو منتخب کیا گیا ہے۔ ہائے اللہ، وہ خفگی سے اسے دیکھنے لگی۔ مجھے کیا خبر تھی، میں تو اب شکرانے کے نفل پڑھوں گی۔ وردہ کو ہنسی آ گئی۔ کیوں، یہ نافع اتنا برا تو نہیں ہے بیچارہ، تم لڑکیاں اتنا بدک کیوں رہی ہو؟ خوبصورت، خوب سیرت، سلجھا ہوا لڑکا ہے۔ بھئی مجھے خاندان میں شادی کرنے کا قطعاً شوق نہیں ہے، اس نے ناک سکیڑی۔ بچپن سے دیکھتے آ رہے ہیں، انہیں بڑھاپے تک برداشت کیے جاؤ، کوئی سزا ہے یہ ہماری؟ یہ آئیڈیالزم ہی تو مار رہا ہے اس دور کی لڑکیوں کو۔ وردہ کو غصہ آیا۔ میڈیا نے اور غضب ڈھایا، لڑکیاں خود کو نہ جانے کون سی مخلوق تصور کرنے لگی ہیں، ناک کے نیچے کوئی سماتا ہی نہیں۔ ٹی وی اسکرین توڑ کر کوئی ہیرو زندگی میں آ گزرے اور ہاتھ پکڑ کر واپس فلمی دنیا میں لے جائے جہاں ڈوئٹ سانگز ہوں اور عشقیہ۔ یہی چاہتی ہو نا تم لوگ؟ نائمہ منہ پھلا کر بیٹھ گئی۔ اب سب آپ کی طرح تو نہیں ہوتی اللہ میاں کی بکری۔ وردہ کو غصے کے باوجود ہنسی آئی۔ یہ ایک مثال کیا ہوئی؟ اب آپ کو گائے تو کہنے سے رہی، 22 انچ کی کمر ہے، آپ کے لیے یہی مثال مناسب ہے۔ اور جو کچھ میں نے عرض کیا اتنی دیر میں وہ پلے پڑا آپ کے؟ اس نے تنبیہی انداز میں پوچھا۔ اس نے فوراً معصومیت سے سر ہلا دیا۔ میں پوچھتی ہوں اب کتنے دن سوگ مناؤ گی اپنی مری ہوئی ماں کا؟ فردوس بیگم کا حوصلہ جواب دے گیا تھا۔ تن فن کرتی اس کے سر پر آ کھڑی ہوئیں۔ ایسی فتنہ لڑکیاں، توبہ توبہ، لوگ یوں ہی تو نہیں زندہ گاڑ دیتے تھے۔ کیسے خبر ہوتی ہوگی انہیں کہ جوان ہو کر منہ کو آئیں گی یہ بالشت بالشت بھر کی چھوکریاں، سروں میں خاک ڈالیں گی۔ عریشہ ماں کے تیور دیکھ کر اندر سے سہم گئی، اس کے چہرے کا رنگ فک ہو گیا۔ ایک ہفتہ سے وہ نہ ڈھنگ سے رہتی تھی نہ کسی سے بات کرتی تھی،
मुंह धोना, बाल बनाना, कपड़े बदलना सभी छोड़ रखा था। गुलाबी रंगत जर्द पड़ रही थी, आंखों के गिर्द स्याह हल्के बन गए थे। फिरदौस बेगम चंद लम्हे पेचोताप खाती रहीं, फिर उसकी सूरत देखकर नजरें चुराते हुए बड़बड़ाने लगीं। सब्र और हौसला तो रहा ही नहीं लड़कियों में, ना शुक्री सी ना शुक्री। अरे ऐसा कौन सा पहाड़ तोड़ दिया हमने तुम्हारे सर पर। मंगनी ही कर दी एक देखे भाले बच्चे से, वो भी तुम्हारी मोहब्बत में कि बेटी को लाडों से पाला है, कहीं और देने का हौसला नहीं पड़ता। हमारी बच्ची हमारी नज़रों के सामने रहेगी, हमारी आंखें और कलेजा ठंडा रहेगा, लेकिन बच्ची ने तो मानो अंधेर मचा डाला। अटवाटी खटवाटी लिए पड़ी है सो पड़ी है। अब हमें बताओ हम क्या करें? नाक रगड़ें, पैर पड़ें तुम्हारे, अपने सर पर जूते मारें, क्या करें जो तुम खुश हो? बताओ। बहुत ख्याल रखा आपने मेरी खुशी का, शुक्रिया, वो भराई हुई आवाज़ में बोली। अब मज़ीद मैं क्या चाहूँगी? अपनी आंखें, अपना कलेजा ठंडा करने का सोचा था। मेरे सर क्या एहसान है? मेरी आंखें तो तब से सुलग रही हैं और सुलगेंगी। मेरे तसव्वुर की दुनिया में आग लग गई है। अब मुझे किसी से क्या? आप खुश हो गई, आपको मुबारक हो। अब मेरा ख्याल ना करें। कैसे ना करें ख्याल? तुम्हारा ख्याल ना करें, अपनी इज्जत का तो करेंगे। बात फैलेगी तो हमारी रुसवाई होगी। तुम्हारा क्या जाएगा? तुम तो हीरोइन बनी कोने में पड़ी रहोगी। लोगों को तो जवाब हम देंगे। क्या कहेंगे? किस आसेब का कब्ज़ा है हमारी लड़की पर? अरे बेटा छोड़ो ये ड्रामे, माँ बाप की इज्जत का कुछ लिहाज करो। अरे नहीं करनी थी तो ना कर देती बाप को, अब हो गई तो भुगत लो। वो बड़बड़ाती हुई कमरे से निकल गई थी। अरीशा बैठी होंठ चबाती रही। इतना जल्दी कैसे भूल जाती? दिल की दुनिया बसने से पहले ही उजाड़ दी गई थी। अभी तो आंखों ने खुश रंग सपने देखने का आगाज़ ही किया था। अभी तो धड़कनों ने नई ताल पर धड़कना शुरू किया था। अभी तो आंखों से रोशनी फूटते कुछ वक्त ही गुजरा था। सपना मुकम्मल होने से पहले ही उसे झंझोड़कर जगा दिया गया था और अब हवास बहाल ना होने की शिकायत भी की जा रही थी। उसमें कुछ वक्त तो लगना था। तितली के रंग उसकी उंगलियों पर रह गए थे। उन रंगों को मिटने के लिए कुछ अरसा दरकार था। माँ बाप भी कभी कभी कितने बेमुरवत हो जाते हैं। जिस औलाद की खुशी का लम्हा लम्हा ख्याल करके उसे परवान चढ़ाते हैं, जिसे शुरू से एहसास दिलाते हैं कि तुम्हारी खुशी ही हमारा सब कुछ है, उसी औलाद की रगे जान से सबसे खुशकुन एहसास को नोच कर अलहदा कर डालते हैं। ज़िंदगी भर छोटी छोटी खुशियाँ ढेर करते रहे और जहाँ ज़िंदगी की सबसे बड़ी खुशी का मामला आता है वहाँ डंडी मार जाते हैं। ज़ुबान के मसले खड़े हो जाते हैं। इज़्ज़तों की बात होती है, ख़ानदान से ताल्लुक़ याद आता है और जो बात सबसे ज़्यादा अहमियत रखती है वो भूल जाते हैं। ज़ुबान हर शय से बढ़कर और दिल, इज़्ज़त हर शय से ज़्यादा अहम और जज्बे, ख़ानदान वजूद की बुनियाद और रूह। दिल जज्बात रूह प्यासे रह जाएं। ज़ुबान इज़्ज़त ख़ानदान खूने जिगर से अपने होने का खिराज मांगे। दिल की नाकाबिले बर्दाश्त अज़ियत से आंखों में आंसू भराएं तो ये एक्टिंग करार पाए। ड्रामों में, किस्सों में, कहानियों में, अफसानों में क्या कुछ भी सच नहीं होता? आंसू कब झूठ बोलते हैं? ज़ुबान झूठ बोल सकती है लेकिन आंसू हमेशा सच कहते हैं। अरीशा जितना सोचती उतना उलझती थी। उसे भूलना चाहती थी लेकिन वो आवाज़ ख्वाबों में भी उसे सताती थी। वो सोचते सोचते थक जाती मगर उलझन का सिरा हाथ ना आता। उसे कैसे फरामोश करे? नई ज़िंदगी की इब्तदा कैसे करे? खुद को क्या कहकर समझाए? इस वक्त जज्बातियत शोरीदा सरी और गम गुस्से का शदीद गलबा था। वो कुछ फ़ैसला करने के काबिल ना थी। शरबत बना दो, मुनीसा बेगम ने अनीका को मोहब्बत से देखा। वो कॉलेज से आई थी और बेहद थकी हुई लग रही थी। शूज़ उतार कर लाउंज में ही सोफ़े के गदासपन का लुत्फ़ उठा रही थी। पंखा पूरी रफ्तार से चल रहा था। आप रहने दें अम्मी, उसने सर उठाया। मैं खुद किचन में आती हूँ, भूख लगी है। आज लंच नहीं किया? वो फ़िक्रमंद हुई। 5 बज रहे हैं। आज बहुत मसरूफ़ियत रही। वो उठकर बाल समेटने लगी। लंच का टाइम कहाँ मिला? चाय तक नहीं पी। माँ सदके, वो अफसोस से बोली, पहले क्यों ना बताया? खैर अब जल्दी से हाथ मुँह धोकर आओ, मैं खाना गर्म कर रही हूँ। अपिया, उसने शहला की बाबत इस्तफसार किया। वो तो 2:30 बजे आ गई थी। दोनों माँ बेटा सो रहे हैं, वो बताते हुए किचन की तरफ बढ़ गई। सालन का डोंगा माइक्रोवेव अवन में रख कर वो ताज़ा रोटियां पकाने लगी। अनीका ने पीछे से आकर उनके गिर्द लाड से बाजू हमायल कर दिए। सारा दिन लगी रहती हैं, हम सब मिलकर कितना सताते हैं आपको। वो उनके शाने पर सर टिकाकर बोली। माँ का काम ही यही है, वो मुस्कुराई। कभी बीमार पड़ जाऊँ तो खिदमत भी तो तुम लोगों को करना है। माँ की अपनी औलाद के लिए ज़िंदगी वक्फ होती है और औलाद की अपनी ज़िम्मेदारियाँ हैं। फिर भी अम्मी, मुझे कभी ऐसा लगता है जैसे हम लोग बहुत तंग करते हैं आपको। पागल लड़की, वो हंसती। चलो मेज़ पर सालन रखो और खाना शुरू करो, बातों में ही तुमने सब कुछ ठंडा कर देना है।
बड़े लाड हो रहे हैं भाई। शहला की आवाज़ पर वो दोनों मुड़ी थीं। वो लबों पे मुस्कुराहट लिए किचन के दरवाजे में खड़ी थी। आजकल वो हर वक्त मुस्कुराती नजर आती थी। जी हाँ, अनीका मज़े से बोली। अम्मी अब पूरी तरह से मेरे तसर्रुफ में आने वाली हैं। इबाद भाई लाहौर में और आप ससुराल में। मैं और अम्मी खूब जी भर कर बातें किया करेंगे। बातें तो मैं अब अपनी बहू से करूँगी। तुम्हें तो मैं पढ़ाई मुकम्मल होते ही ब्याह दूँगी। उन्होंने हाथ पाट मेज़ पर रखकर हंसते हुए कहा। अम्मी, अनीका ने एहतजाज किया। नॉट फेयर, मुझे कुछ तो लुत्फ़ उठाने दें आपके पूरे पूरे प्यार का। शहला भी गुफ्तगू से लुत्फ़अंदोज़ होते हुए मेज़ पर आ बैठी थी। भाई तुम कैसे लुत्फ़ उठा सकती हो, वो बोली। मेरा नवासा जो है खुदाई से सलामत रखे, वो कहाँ तुम्हें लाड करने देता है मुझसे। शहला उनका मतलब समझ गई थी, एकदम संजीदा हो गई। शहला, मुनीसा बेगम ने अबू से मुखातिब किया। बेटा वो लोग कल शाम आ रहे हैं निकाह की तारीख रखने। कल तुम्हारा ऑफ डे है ना, इसीलिए मैंने भी कोई एतराज़ ना किया। यूँ भी नेक काम में ताख़ीर मुनासिब नहीं। मैं अब दिन तो क्या पल पल गिन रही हूँ, कब वो मुबारक घड़ी आए और मैं तुम्हें दुल्हन के रूप में देखूँ। अम्मी, वो कुछ देर बाद बोली थी, मैं उमर को अपने साथ लेकर जाऊँगी। मुनीसा बेगम ने कुछ देर सोचा, फिर मुस्कुरा दी। शुरू में तो मुनासिब मालूम नहीं होता बेटी। हाशिम मियाँ माशाल्लाह सुलझे हुए नेक तबीयत आदमी हैं, फिर भी उनके भी जज्बात और एहसासात का ख्याल तुम्हें करना होगा ना। हाँ, चंद माह बाद जब ज़िंदगी की गाड़ी एक तयशुदा रास्ते पर चल निकले तो आहिस्ता आहिस्ता उस घर में उमर की जगह पैदा कर लेना। तब तक मैं उमर का वैसे ही ख्याल रखूँगी जैसे तुम ख्याल करती हो। मैं उसकी माँ जैसी हूँ, मुझे उसकी नानी ना समझो। हमेशा से वो तुमसे ज़्यादा वक्त मेरे साथ गुजारता है। शहला की पलकों पर नमी चमकने लगी थी। मैं उसके बगैर कैसे जी पाऊँगी, सारी रात मुझे उसका ख्याल सताएगा। वो रात को तो मेरे बगैर किसी सूरत नहीं रहता। बहल जाएगा, बच्चा है, तुम कौन सा मीलों दूर जा रही हो, दिन में 2 बार आ सकती हो उसे देखने। मैं ज़्यादा दिन उसके बगैर नहीं रह पाऊँगी, वो आंखों के गोशे साफ करते हुए बोली। मैं बस हफ्ता 10 दिन में ले जाऊँगी उसे। पगली हो, मुनीसा बेगम मुस्कुराई। मेरा भी एतबार नहीं है। आपका एतबार ना होता तो कभी हामी ना भरती, वो सर झुकाते हुए बोली। अच्छा ये बताओ, अगले चांद की तारीख ठहरा दें, वो इश्तियाक से पूछने लगी। जैसे आपकी मर्ज़ी, उसने सर झुकाकर कहा। इस राह पर चलना ही है तो सोचना क्या। अनीका बगौर उसके तासुरात का जायज़ा लेने लगी थी। तो फिर तय है बहन, अगले चांद की 10 तारीख? शफीका हयात ने मुस्कुरा कर पूछा था। जैसा आप मुनासिब समझे। मुनीसा बेगम के रोम रोम से मुसरत की लहरें निकल रही थी। चलिए फिर मुंह मीठा करते हैं। अनीका ने डाइनिंग टेबल की जानिब इशारा किया जहां उसने बेहद पुरतकल्लुफ़ किस्म का एहतमाम किया हुआ था। सी ग्रीन कलर के कढ़ाई वाले लिबास में शहला सोफ़े पर बैठी थी, सर पर आंचल लिए निगाहें झुकाए वो हकीकतन मशरक़ी लड़कियों के अंदाज में बैठी कार्रवाई मुलाहिज़ा कर रही थी। वो वहाँ आने से भी गुरेज़ां थी और अपने कमरे में ही बैठने पर बज़िद थी, लेकिन एकान और अनीका उसे पकड़ लाई थी। एकान चंद लम्हों में ही अब प्लेट भरकर उसके करीब आ बैठी थी और अब बेहद शौक़ से एग रोल्स खा रही थी। शहला के लबों पर मुस्कुराहट दौड़ गई। गहरे सब्ज़ रंग के लिबास में बेहद भरे भरे गदाज जिस्म की मालिक, रोशन और शादाब चेहरा लिए वो बहुत खूबसूरत लग रही थी। शहला चंद लम्हे उस पर से नज़र ना हटा सकी। तुम भी खाओ ना, एकान उसकी तवज्जो महसूस करके बोली। हमसे कैसे झिझक, हम तो सब तुम्हारे जाने पहचाने देखे भाले हैं। ये लो गुलाब जामुन मेरे हाथ से खाओ। उसने अपनी प्लेट में रखा गुलाब जामुन उठाकर उसके मुंह में ठूंस दिया। बेशतर हाजरीन महफिल मुस्कुराने लगे थे। शहला ने खिफ़्फ़त से उसे देखते हुए टिश्यू से मुंह साफ़ किया। तुम एकान की बच्ची, वो बोली थी, सुधरोगी नहीं। ये जुमला मेरे लिए मखसूस हो चुका है। एकान हंसी, उसकी हंसी में शरारत थी। शहला उसे फिर से बगौर देखने पर मजबूर हुई। वो वाकई बहुत प्यारी लग रही थी। वो गालिबन हर शय से मुकम्मल इंसाफ करने का तहैया किए हुए थी। फिर कुछ दूँ तुम्हारे मुँह में? एकान ने शरारतन पूछा। शहला झींप गई। एकान अपनी प्लेट मज़ीद भरने के इरादे से उठी तो फिर दोस्त बेगम वहाँ आ बैठी। फिर उन्होंने गौर से शहला की जानिब देखा। कुछ खाओ तुम भी, जान बनाओ, ड्यूटियाँ कर कर के कैसी दुबली हो रही हो। शहला हंसकर खामोश हो गई। अब अच्छी भली नौकरी तो तुम छोड़ोगी नहीं, ना ही हम कोई ज़ोर ज़बरदस्ती करेंगे। तुम्हारी अपनी मर्ज़ी है। कमाना चाहती हो तो शौक़ से कमाओ, लेकिन छुट्टियाँ ले लेना माह 2 माह की। आखिर हमारे भी तो कुछ अरमान हैं। पहला लड़का है हमारा, कुछ तो शौक़ पूरे कर लें। उन्होंने हसरत से सांस भरी थी। शहला खफीफ सी हो गई। वो बेवजह ही खंकारी। अरीशा नहीं आई? आए हाँ, आजकल की लड़कियां अपनी मर्ज़ी की मालिक। हमने तो बतेरा कहा, बहन ने समझाया। वो मुँह लपेटे पड़ी रहीं। बेचारी की तबीयत ख़राब है काफ़ी दिन से।
خیر تو ہے؟ شہلا بولی۔ کیا ہوا ہے؟ آپ لے آتی تو میں چیک اپ کر لیتی۔ ارے نہیں، وہ مزید گھبرائیں۔ ایسی کوئی خاص بات نہیں، سر درد کی شکایت کرتی ہے۔ میں نے کہا نظر چیک کروا لو۔ انہوں نے جلدی سے بات سنبھالی، پھر موضوع تبدیل کرنے کی غرض سے ادھر ادھر دیکھتے ہوئے پوچھا، عمر کہاں ہے؟ جی وہ باہر لان میں ہے، ایکان کے بچوں کے ساتھ۔ اچھا اچھا، مومن میاں کا دوست ہے نا؟ جی ہاں، شہلا مختصر بولی۔ ماں سے ملنے آؤ تو اس سے بھی مل جایا کرنا، شروع میں تو تنگ کرے گا نانی کو، پھر بہل جائے گا۔ شہلا نے چونک کر سر اٹھایا۔ قدرے فاصلے پر کھڑی انیکا کے چہرے نے کئی رنگ بدلے۔ اب ایسے بچوں کا تو مسئلہ اٹھتا ہی ہے بعد میں، یہ تو پہلے سوچنے کی باتیں ہیں۔ اس سے پہلے کہ شہلا کچھ بول پاتی وہ وہاں سے اٹھ گئی تھی۔ شہلا کی الجھی ہوئی نگاہیں انیکا کی محتاط نظروں سے ٹکرائیں۔ کلاس ڈور بے فکری سے کھول کر اندر آتا نافع بری طرح سے چونکا تھا۔ وہ سامنے پڑے صوفے پر بیٹھی تھی، گیلے بال اس کے تازہ غسل کا پتہ دے رہے تھے۔ لائٹ مسٹرڈ اور لائٹ گرین کمبینیشن کا سوٹ پہنے وہ قدرے افسردگی کے عالم میں بیٹھی تھی۔ اس کا چہرہ اترا ہوا تھا اور وہ بیمار سی لگ رہی تھی۔ بے خبری کا یہ عالم تھا کہ اسے نافع کی آمد کا علم ہی نہ ہو سکا تھا۔ وہ پلیٹ میں پڑا آملیٹ بڑی بے دلی سے کھا رہی تھی۔ نافع شوخی سے کھنکھارا۔ عریشہ نے اداس نظریں اٹھائیں اور ایک دم گڑبڑا گئی۔ آپ؟ اس ایک لفظ میں بیزاری، کوفت، ناپسندیدگی سبھی کچھ تھا۔ وہ گڑبڑا سا گیا۔ ہاں وہ علی، مجھے اس نے مس کال دی تھی۔ علی اوپر ہے، وہ بے نیازی سے بولی، پھر یوں سر جھکا کر بیٹھ گئی تھی جیسے اس کے وہاں سے جانے کی منتظر ہو۔ نافع چند قدم آگے بڑھا، شاید اسے کچھ خیال آیا تھا۔ تم شہلا آپی کے گھر نہیں گئی اتنے اہم موقع پر؟ نہیں، وہ مختصر بولی۔ نافع نے اس کی صورت دیکھی۔ کسی سے لڑائی ہو گئی ہے کیا؟ وہ مسکرایا۔ اس کی بچکانہ طبیعت سے چھوٹے بڑے سبھی واقف تھے۔ عریشہ نے خاموش نظریں اٹھا کر چند لمحے اسے دیکھا، پھر دوبارہ نظریں جھکا لیں۔ اس کی نظروں میں نہ جانے کیسی گہریت تھی کہ نافع سے پھر کچھ نہ بولا جا سکا۔ وہ چپ چاپ آگے بڑھ گیا۔ اچانک ہی دل و دماغ شدید قسم کی بغاوت پر اتر آئے تھے۔ اس نے پلیٹ میں رکھا آملیٹ بیزاری سے پرے سرکا دیا، نمکدانی ہاتھ مار کر گرا دی، میز پہ رکھا اخبار اٹھا کر نیچے پھینک دیا اور پھر جیسے بے بس ہو کر میز پر سر رکھ کر رونے لگی۔ وہ اس قدر خاموش تھی کہ ترانہ کو اسے مخاطب کرتے ہوئے خوف محسوس ہو رہا تھا۔ اس نے محض ربیہ کی خاطر چھٹی کی تھی اور صبح سے اس سے بات کرنے کے بہانے تلاش کر رہی تھی، اور ربیہ روبوٹ کے سے انداز میں روزمرہ کے کام کر رہی تھی۔ کوئی اس سے کچھ پوچھتا تو وہ اسے میکان کی انداز میں جواب دے دیتی اور پھر اپنے کام میں لگ جاتی۔ ترانہ اس کی کیفیت کو بغور دیکھ رہی تھی۔ اسے ربیہ سے ڈر لگ رہا تھا۔ یہ ربیہ بے حد اجنبی معلوم ہو رہی تھی۔ اس کی آنکھوں میں بیگانگی نہ تھی، لیکن شناسائی کا جذبہ بھی نہ تھا۔ بجھی بجھی نگاہوں سے وہ اس کی سمت دیکھتی تو ترانہ نظریں چرا لیتی تھی۔ ترانہ اسے کچھ کہنے کے لیے بر تولتی تو وہ کترا جاتی۔ پھر ترانہ کو ایک ترکیب سوچ ہی گئی۔ سہولت، تصور اور تمدن گھر پر نہ تھے۔ مینا بیگم حسب معمول محلے کے ٹور پر نکلی ہوئی تھی۔ ترانہ نے چپکے سے ربیہ کو دیکھا اور چادر لے کر گھر سے نکل گئی۔ تھوڑی ہی دیر میں وہ لوٹ آئی تھی۔ اس کے ہاتھوں میں شاپرز تھے۔ ربیہ، وہ شوخی سے بولی، دیکھو تو میں کیا لائی ہوں۔ ربیہ بیٹھی سبزی بنا رہی تھی۔ اس نے سر اٹھا کر بے تاثر نظروں سے دیکھا۔ تمہارے گفٹس۔ ترانہ اس کے پاس آ کر بیٹھ گئی۔ جلدی سے کھول کر دیکھ لو، پھر انہیں اپنے سوٹ کیس میں رکھ لو اس سے پہلے کہ کوئی آ جائے۔ یہ تم رکھ لو ترانہ، وہ تھکے تھکے انداز میں بولی۔ میں بھلا ان کا کیا کروں گی؟ میں؟ ترانہ کو حیرت ہوئی۔ لیکن یہ تمہارے لیے ہے ربیہ، یہ میں نہیں لے سکتی، اور پھر ذرا کھول کر دیکھو کیا کیا ہے۔ اس نے بات کرتے ہوئے شاپرز بستر پر الٹ دیے۔ بہت سی چیزیں نکل کر وہاں ڈھیر ہو گئی تھی۔ کچھ کتابیں تھیں، چاکلیٹ کے ڈبے تھے، ایک خوبصورت ڈائری، قیمتی پین سیٹ اور کچھ اسٹفڈ ٹوائز تھے۔ ترانہ ایک ایک کو اٹھا کر شوق سے دیکھتی رہی، پھر اس نے کچھ کہنے کے لیے اشتیاق سے سر اٹھایا۔ ربیہ کو دیکھ کر وہ چونک گئی۔ ربیہ کہیں اور دیکھ رہی تھی۔ وہ نہ جانے کیا سوچ رہی تھی۔ اس کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ اپنے لب دانتوں تلے کچلتے ہوئے وہ غالباً آنسو پیچھے دھکیلنے کی کوششوں میں مصروف تھی۔ ربیہ، ترانہ نے بے ساختہ ہی اس کے ہاتھ تھام لیے۔ اتنی اداس کیوں ہو؟ کچھ نہیں، اس نے سر جھٹکا۔ ترانہ چپ ہو گئی۔ سبھی کچھ تو اس کے علم میں تھا۔ گفٹس اچھے ہیں نا؟ وہ پھر بولی۔ ہاں، ربیہ جیسے بے خیالی میں بولی تھی۔ انہیں سنبھال کر رکھ لو، ترانہ نرمی سے بولی۔ انہیں تم رکھ لو ترانہ، میں بھلا ان کا کیا کروں گی؟ وہ یاسیت سے بولی تھی۔ میں بھی ان کا کیا کروں گی ربیہ؟ ترانہ نے سب چیزیں سمیٹتے ہوئے کہا۔ یہ سب تو تمہارے لیے خریدا گیا ہے۔ ایک بات پوچھوں بہن بن کر؟ ربیہ سوالیہ نظروں سے اسے دیکھنے لگی۔ ترانہ جھجکی۔ تم تمدن بھائی سے شادی نہیں کرنا چاہتی ہیں نا؟ ربیہ سر جھکا کر اپنے ہاتھوں کو گھورنے لگی۔
عباد کو چاہتی ہو؟ ترانہ نے آہستگی سے پوچھا۔ ربیہ نے جھکا ہوا سر اٹھایا، اس کی نگاہوں میں تحیر تھا۔ ترانہ، میں شادی نہیں کرنا چاہتی۔ اس نے بالآخر لب کھولے اور گلے میں گھلتی نمی کو محسوس کیا۔ میں بس اتنا جانتی ہوں کہ میں مردوں سے الرجک ہوں۔ کیوں، کب، کیسے، ان سوالوں کے جواب نہیں ہے میرے پاس۔ بس میں شادی نہیں کر سکتی۔ میں یہاں اس گھر میں ساری عمر بتانے کو تیار ہوں ترانہ۔ میں پھوپھا جان کی خدمت کروں گی جب تک ان کی یا میری زندگی ہے۔ میں تمدن بھائی اور تصور بھائی کی شادیوں کے گیت گاؤں گی، ان کی دلہنوں کے چاؤ اٹھاؤں گی، پھوپھوں کے لیے سہولت بن جاؤں گی۔ لیکن پلیز ترانہ، مجھ سے شادی کے لیے اصرار نہ کرو، مجھے اس سے بچا لو، ورنہ شاید میں مر جاؤں گی۔ وہ سسک اٹھی۔ ترانہ اس کی پشت سہلانے لگی۔ پگلی، میں تو نہ جانے کیا سمجھ بیٹھی۔ مجھے لگتا ہے ربیہ، تمہاری زندگی میں کچھ ایسے حادثات گزرے ہیں جنہوں نے تمہیں مردوں سے متنفر کر دیا ہے، ورنہ تمہاری عمر ایسی نہیں کہ تم اس قدر گہرائی سے ان معاملات کا تجزیہ کر سکو۔ کچھ بھی سمجھ لو، ربیہ گلوگیر لہجے میں بولی۔ تم تمدن بھائی کو سمجھا دو ترانہ، انہیں بہت اچھی لڑکی مل سکتی ہے۔ تم بھی تو بہت اچھی ہو ربیہ، ترانہ نے محبت سے کہا۔ ربیہ چونک کر ترانہ کی جانب دیکھنے لگی، گویا اس کی بات کا مطلب سمجھنے کی کوشش کر رہی ہو۔ دیکھو ربیہ، اگر بات یہ ہوتی کہ تم تمدن بھائی کو ناپسند کرتی، تب میں کسی کو بھی تم سے زبردستی نہ کرنے دیتی، یا اگر تم کہیں اور شادی کرنے کی خواہش مند ہوتی، جیسے کہ عباد سے، تب بھی ایک ٹھوس وجہ بنتی۔ لیکن محض اتنا کہنا کافی نہیں ہے کہ تم شادی نہیں کرو گی۔ یہ بات ماننے والی نہیں ہے۔ آج نہیں تو کل تمہیں یہ قدم اٹھانا ہی ہوگا، تو پھر آج ہی کیوں نہیں؟ اور اگر تمہارے ذہن میں واقعی کوئی امیج، کوئی آئیڈیل نہیں ہے۔ وہ جھجک کر خاموش ہو گئی۔ ربیہ نے اب کی بار سر اٹھا کر اسے نہ دیکھا۔ وہ جان چکی تھی کہ ترانہ کا مطلب کیا ہے۔ ربیہ، ترانہ اس کے ہاتھ تھام کر خوشامد سے بولی۔ ربیہ، تم اس گھر کو سنبھال سکتی ہو، سنوار سکتی ہو۔ تمہاری ہاں اس گھر کا مقدر بدل ڈالے گی، مجھے یقین ہے۔ ربیہ کے اندر آنسو گرنے لگے، طوفانی ہوائیں زور پکڑنے لگیں۔ اس کا دل شدت سے نفی میں سر ہلانے لگا، لیکن وہ ساکت بیٹھی رہی۔ پھپھو نے حقیقتاً میری آنکھیں کھول دیں۔ مجھے نظر آنے لگا کہ اس گھر کی خوشیاں صرف تمہارے وجود سے وابستہ ہیں۔ یہاں چاہتوں کے گل و گلزار محض تم کھلا سکتی ہو۔ اتنی محبت، اتنی طاقت میں نے تم میں پائی ہے ربیہ۔ تم ایک غیر معمولی لڑکی ہو، اس گھر کے معمولی افراد کو اپنا کر غیر معمولی کر سکتی ہو۔ میں جانتی ہوں ربیہ، میں بہت زیادہ طلب کر رہی ہوں، لیکن محض تمہارے اندر معجزاً بھلائی کے سمندر کے سہارے میری اتنی ہمت ہو پائی ہے۔ ربیہ کو ایسا لگ رہا تھا جیسے ترانہ دونوں ہاتھوں سے اور نہایت شدت سے اس کا گلا گھونٹ رہی ہو۔ اسے سانس لینا محال ہونے لگا تھا۔ بولو نہ ربیہ، ترانہ جیسے خود بھی کسی سولی پر ٹنگی ہوئی تھی۔ ربیہ خاموشی سے اپنے بہتے آنسو صاف کرنے لگی۔ اس کا سر جھکا ہوا تھا اور اس کا انداز ہار مان لینے والا تھا۔ ترانہ نے گویا سکون کا سانس لیا تھا۔ موبائل کی بیپ بہت دیر سے بج رہی تھی۔ عاشر بہت تھک کر سویا تھا، اس لیے اسے شعور کی کیفیت میں آنے میں کچھ وقت لگا۔ ہیلو، بدقت تمام اس نے فون اٹھا کر کان سے لگایا۔ ہیلو، لیزا کی شوخ آواز گونجی۔ کیسے ہو ڈارلنگ؟ فائن، وہ مکمل طور پر حواسوں میں آنے کی کوشش کرنے لگا۔ لگتے تو نہیں ہو۔ خیر، کیا کر رہے ہو؟ اس وقت تو تم سے باتیں کر رہا ہوں۔ وہ بیٹھ کر جماہی لینے لگا۔ چند لمحوں قبل سو رہا تھا۔ اوہ، میں نے تمہاری نیند خراب کی، سوری، وہ شوخ لہجے میں بولی۔ اس کا لہجہ اس کے الفاظ کی نفی کر رہا تھا۔ کہیے میم، کیا خدمت کر سکتا ہوں آپ کی؟ خدمت میں آپ کی کرنا چاہتی ہوں۔ وہ ہنسی۔ آپ لینا پسند کریں گے؟ کیا؟ اس نے ایک اور جمائی لی۔ میری خدمات مثلاً یہ کہ چھٹی کا دن ساتھ گزارتے ہیں، میں تمہارے لیے کوئی اچھی سی ڈش بناؤں گی، ہم لنچ ساتھ کریں گے اور آؤٹنگ پر چلیں گے۔ اس پورے پروگرام میں آپ کی خدمت محض لنچ بنانے تک محدود ہے مادام؟ جو آپ چاہیں پروگرام میں شامل کیا جا سکتا ہے، وہ بے باکی سے بولی تھی۔ عاشر کو رگوں میں لہو گرماتا محسوس ہوا۔ کافی اوپن مائنڈڈ ہیں آپ، وہ ٹالنے والے انداز میں بولا۔ صرف تمہارے لیے، اس نے جتایا۔ مائی گاڈ، اس نے سر ہلایا۔ تم کچھ کر کے رہو گی؟ شیور، وہ ہنسی۔ یا پھر میں کچھ کر بیٹھوں گا، وہ دھمکی آمیز لہجے میں بولا۔ مائی پلیجر، وہ گنگنائی۔ یار تم چاہتی کیا ہو؟ وہ زچ ہوا۔ آ جاؤں؟ اوکے، اس نے ہار ماننے والے انداز میں کہا۔ سو نائس آف یو ڈارلنگ، وہ خوش ہو گئی تھی۔ عاشر نے موبائل آف کر دیا۔ دونوں بازوؤں کا تکیہ بنا کر وہ کچھ سوچنے لگا تھا۔ آج کا پورا دن وہ سو کر گزارنے کا ارادہ رکھتا تھا اور اس نے 11 بجے ہی اٹھا دیا تھا۔ ساری نیند آبی بخارات کی مانند اڑ گئی تھی۔ وہ گہری سوچ میں گم تھا، پھر سر جھٹک کر وہ نہانے کے لیے اٹھ کھڑا ہوا۔